رجب کی رات ہے جبریل سے رب نے فرمایا ادب سے سلام کہہ دینا جبریل سے رب نے فرمایا ادب سے سلام کہہ دینا قلبے کو جبین عقیدت سے مس کر کے بیدار کر لینا شہنشاہ دو عالم ہے آقا سے بھی آگے جو گئے محبوب خدا کی ذات ہے کس طرح جب پہنچے رخ لمی بولے یہی ہے میری جانشی سدرا جب پہنچے رخ لمی بولے یہی ہے میری جانشی ایک بال برابر اگر بڑھو جل جائے بالوں پر کہ قد جا سے بھی آگے جو گئے محبوب خدا کی ذات ہے میرا جی میں بلوایا حق نے 27 رجب کی رات ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے سبحان الذی اسری بعبده لیلا من المسجد الحرام یہ آیت کو اپنے ذہن میں رکھیں اور شیخ ملاحظہ فرمائے کہ پہنچے مسجد اقصا جب کہ پہنچے مسجد اقصا جب سب باندھ جماعت کھڑے ہیں سب پہنچے مسجد اقصا جب سب باندھ جماعت کھڑے ہیں سب انتظار ہے جن کی آئیں گے تب نبیوں کی امامت کریں گے اب پہنچے مسجد اقصا جب سب باندھ جماعت کھڑے ہیں سب انتظار ہے جن کی آئیں گے تب نبیوں کی امامت کریں گے اب امام الانبیاء ہے جو سے بھی آگے جو گئے محبوب خدا کی ذات ہے معراج میں بلوا یا حق نے 27 رجب کی رات ہے اور شیر آخری ملاحظہ فرمائے کہ لائے تحفہ نماز ہے پنجگانا مچل کے بول دیجئے سبحان اللہ کہ لائے تحفہ نماز ہے پنجگانا ہم آسیوں کا ہے پروانا لائے تحفہ نماز ہے پنجگانا ہم آسیوں کا ہے پروانا لائے تحفہ نماز ہے پنجگانا ہم آسیوں کا ہے پروانا توفیق رب شبیر ہو گر پڑھو پانچ ثواب 50 پانا توفیق رب شبیر ہو گر پڑھو پانچ ثواب 50 پانا کہ جو رحمت عالم نور
कर कर में है जो रहमत आलम नूर करम महबूब खुदा की जात है सिदरा से भी आगे जो आगे महबूब खुदा की जात है मेरा जिन बुलवाया आपने 27वीं रजब की रात।